مخفی میں خزانہ کیسے جاؤں پہچانا، مظہر ہو میرا ایسا بن دیکھے جاؤں مانا، مظہر ہو میرا ایسا بن دیکھے جاؤں مانا، توحید کا وہ بن کر اظہار آ گئے ہیں، خوشیاں مناؤ لوگو سرکار آ گئے ہیں، خوشیاں مناؤ لوگو سرکار آ گئے ہیں۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب سید عدنان حسین نقوی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام احباب کو السلام علیکم۔ جڑا اللہ دے محبوب تے آپ درود پڑھ دے، تُس تا پیر بندے نوکر بیٹھو مل کے پڑھو صلی اللہ اے دین ہے محمد